सब के सामने है। और पाकिस्तान की जमहूरियत की कहानी शायद खान साहब के लिए नया हो, लेकिन आपके लिए, हमारे लिए ये बहुत पुरानी कहानी है। जिस जमहूरियत की तरक्की के लिए, आगे बढ़ने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन तक हमारा खून पसीना इस जद्दोजहद में शामिल है। और मुख्तलिफ़ दौर में पाकिस्तान की जमहूरियत को मुख्तलिफ़ तरीके से नुकसान भी पहुंचाया गया, मुख्तलिफ़ टाइम्स पे ख़तरा का भी सामना किया, मगर हमने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम का मतलब मैं नहीं, हमने सब, पाकिस्तान के अवाम ने मिल के मुश्किलात का सामना भी किया, मुकाबला भी किया और आगे भी हम बढ़ते रहे। और जो लेटेस्ट पाकिस्तान की जमहूरियत का इम्तहान था वो खान साहब की सियासत का कहानी है। वो जो क्रिकेटर से के मुल्क का वज़ीर आज़म का सफ़र है, हमारा बतौर जो सेलेक्ट करवाने वाला सफ़र है, वो आप सबके सामने हैं। और उस लंबा साजिश के नतीजे में इस मुल्क को, इस शख्स को, अपना सेलेक्टेड वज़ीर आज़म को बर्दाश्त भी करना पड़ा, मगर ना सिर्फ हमें बर्दाश्त करना पड़ा, इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया, मगर इस मुल्क पे इसका जो असरात हुए हैं वो भी आपके सामने हैं। जिस सियासी माहौल अपनी जगह, पाकिस्तान को नुकसान हुआ है, पाकिस्तान के हर शहरी को नुकसान हुआ है, पाकिस्तान की जमहूरियत को तो नुकसान हुआ ही। पाकिस्तान की जमहूरियत ने जो प्रोग्रेस 2008 लेके 2013 तक किया था, 2 स्टेप्स आगे, 1 कदम पीछे, फिर 2 स्टेप्स आगे लेते रहे, उसको जो नुकसान पहुंचाया गया 4 साल में वो तो आपके सामने है। पाकिस्तान की मईशत को जो नुकसान पहुंचाया गया, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का जो नुकसान पहुंचाया गया, पाकिस्तान का खारजा पॉलिसी का नुकसान पहुंचाना मतलब पाकिस्तान का जो मुकाम है दुनिया में उसको नुकसान पहुंचाना। चाहे वो पाकिस्तान की मईशत का नुकसान हो, खारजा पॉलिसी का नुकसान हो, सियासत का नुकसान हो, उसका बोझ पाकिस्तान के अवाम उठा रहे हैं। आप पाकिस्तान के अवाम से या किसी के मुल्क के अवाम से ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर मुआशी हालात बुरे हैं, अगर हमारे सर्कमस्टेंसेस की वजह से मुआशी हालात बुरे हैं, अगर पूरी दुनिया में मुआशी रिसेशन या डिप्रेशन चल रहा है और हमारा भी उस हिस्से में चलता आ रहा है, अगर कोविड की वजह से पूरी दुनिया पे मुआशी मुश्किलात गुजर रहे हैं, पाकिस्तान एक में से उन ममालिक हैं जिस पे वो असर चल रहा है, तो वो समझ में आ जाता है। अगर यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग है और उसके नतीजे में पूरी दुनिया की ज़राअत को, पूरी दुनिया की मईशत को एक नुकसान पहुंचाया गया है और उसमें से एक जो नुकसान उठा रहे हैं मुल्क पाकिस्तान है, वो भी समझ में आता है। लेकिन यहाँ हमारा अपना वज़ीर आज़म के फ़ैसले की वजह से पाकिस्तान की मईशत को इतना नुकसान पहुंचाया गया कि हम डिफ़ॉल्ट के ख़तरे पे। खारजा पॉलिसी की सतह पे नुकसान मुख्तलिफ तरीके से, मुख्तलिफ वजूहात से होते हैं। रीजनल क्वेश्चंस की वजह से होते हैं, आपके कौम की जो पॉलिसीज़ है, आपने अपने मुल्क की जो पॉलिसीज़ बनाए हैं उनके नतीजे में हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ रियासतों के साथ ताल्लुक़ था, उसको नुकसान पाकिस्तान की पॉलिसी की वजह से, पाकिस्तान की अवाम की वजह से नहीं, किसी एक वज़ीर आज़म की अना की वजह से, किसी एक वज़ीर आज़म की किरदार की वजह से हमारा खारजा पॉलिसी का नुकसान हमारा रीजन में, मिडल ईस्ट के ममालिक में, यूरोप से लेके अमेरिका तक वो नुकसान पहुंचाया गया। और उसका बोझ किसको उठाना पड़ता है? उसका बोझ आम आदमी को उठाना पड़ता है, पाकिस्तान के अवाम को उठाना पड़ता है। जो इस वक्त खान साहब का किरदार है, जिसका सो कॉल्ड लॉन्ग मार्च है, इसका कोई जमहूरी मकसद नहीं है। खान साहब ने अपना पूरी सियासत गैर जमहूरी कुव्वतों के खंडों पे सवार होके सियासत किया है
اور جب یہ انسٹیٹیوشنل فیصلہ لیا گیا کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ ماضی کی طرح متنازع کردار ادا نہیں کرنا چاہتے ہیں اور ایک آئینی کردار کی طرف ٹرانزیشن کرنا چاہتے ہیں، یہ بہت ہی خوشائن بات ہے، ایک ایسی بات ہے جو ہر پاکستانی ویلکم کرتا ہے اور ہر پاکستانی سمجھتا ہے پاکستان کی ملک کی مستقبل میں اگر ترقی ہونا ہے، جمہوریت کی ترقی ہونا ہے تو ہر ادارہ نے اپنے آئینی کردار ادا کرنا ہے اور اپنا ہی رول میں رہ کے اپنے کردار ادا کرنا ہے۔ لیکن کچھ ایسے کیریکٹرز ہیں، کچھ ایسے سیاستدان ہیں، کچھ ایسے لابیز ہیں، ایسے گروپس ہیں جن کے لیے اگر یہ انسٹیٹیوشنل فیصلہ متنازع سے لے کے آئینی کردار کا ٹرانزیشن عملی طور پہ ہو جاتا ہے تو ان کا سیاست ختم ہو جاتا ہے، ان کا سیاسی کاروبار ختم ہو جاتا ہے، ان کے جو ہمیشہ کی طرح جس طریقے سے وہ اپنے آپ کو چلا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ کہانی ختم اور پاکستان ایک نئی سمت کی طرف، ایک نئی ڈائریکشن کی طرف چل رہا ہے۔ اور جب سے یہ نظر آیا کہ یہ ٹرانزیشن ہو سکتا ہے تب سے خان صاحب اس کوشش میں ہیں کہ وہ کسی طریقے سے اس ٹرانزیشن کو سیبوٹاج کیا جائے، یہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان میں ہمارے ادارے کی یہ جو انسٹیٹیوشنل فیصلہ ہے وہ کرنے کے لیے، اس ٹرانزیشن کو روکنے کے لیے، متنازع سے آئینی کردار کا ٹرانزیشن کو روکنے کے لیے خان صاحب نے جان بوجھ کے ایک آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی، غیر آئینی طریقے سے، انکانسٹیٹیوشنل طریقے سے جو انہوں نے مقابلہ کیا عدم اعتماد کا اور انکانسٹیٹیوشنلی ریجیکٹ کیا، ہاؤس کو توڑ دیا۔ کوشش یہی تھا کہ اس ٹرانزیشن کو ہم نے روکنا ہے، مارشل لا ہی ہو جائے یا ابھی الیکشن ہو جائے اور ہم کسی نہ کسی طریقے سے یہ ٹرانزیشن نہ ہو۔ شکر الحمدللہ وہ کوشش خان صاحب کا ناکام رہا۔ پھر ایک بار پھر خان نے یہ کوشش کی، عمران نے یہ کوشش کیا، یہ سازش کی۔ جب مئی کے مہینے میں یہاں اسلام آباد پہنچا اور اسلام آباد کو جلا دیا تو مقصد یہ تھا کہ حکومت خان صاحب کا پیدا کیا معاشی بحران سے نکلنے کے لیے IMF سے بات کر رہا ہے، اس IMF ڈیل کو ہم سیبوٹاج کرتے ہیں، اتنے گرائے اور جلاؤ کرتے ہیں اسلام آباد میں کہ وہ فیکشنز اپنے ادارے کو مجبور کرے، کنونس کرے کہ سر یہ جمہوریت کا جو ایکسپیریمنٹ ہے، یہ آپ کا جو متنازع سے آئینی ٹرانزیشن ہے وہ تو نہیں چل رہا ہے اور اب ہمیں فورن الیکشنز یا مارشل لا یہی دو ہمارا آپشن ہے۔ لیکن شکر الحمدللہ وہ بھی کوشش ناکام رہا۔ حال ہی میں ہمیں پتہ چلا کہ جب ہم عدم اعتماد لے کر آ رہے تھے ہم نے اس وقت سیاسی احتجاج تو کیا لیکن ہمارا زور تھا کہ ہم دھرنا نہیں دیں گے، ہم گراؤ جلاؤ نہیں کریں گے۔ ہم نے جب ہمارا اتحادیوں میں سے یہ بات ہوتا تھا کہ ہم دھرنا کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم نے اس وقت بھی ان کو منع کیا کہ کسی کو کوئی تھرڈ فورس کو موقع نہ ملے۔ اور پاکستان میں یہ روایت برا ہے، اب آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے اگر ہم نے اس سے ہٹانا ہے ہم ہٹا سکتے ہیں۔ اور جب پورے قوم کے سیاسی جماعتیں اس کوشش میں تھے کہ ہم جمہوری طریقے خان صاحب کے خلاف استعمال کیا جائے اور آئینی طریقے سے اس کو نکالا جائے، خان صاحب کا کیا رویہ تھا؟ خان صاحب تاحیا ایکسٹینشن دے رہا تھا، تاحیا ایکسٹینشن، وہ اس لیول تک گرا ہوا تھا کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس ٹرانزیشن کو، کانسٹیٹیوشنل ٹرانزیشن کو، متنازع سے لے کے آئینی کردار کا ٹرانزیشن کو سیبوٹاج کرنے کے لیے اس نے اس حد تک گرا کہ وزیر اعظم پاکستان نے تاحیا ایکسٹینشن کا آفر دیا اور اس تاحیا ایکسٹینشن کو ریجیکٹ کیا گیا۔ یہ بھی ہمارا بڑا خوش قسمتی ہے پاکستان کا۔ اور ہم جنرل باجوہ صاحب کا اس، کوئی کہے گا کہ یہ سینسر ہوا ہے، مائک کو فکس کرے، یہ جو ریجیکٹ کیا گیا
ताहया एक्सटेंशन रिजेक्ट किया गया। ये आईनी तौर पे, असूली तौर पे मुल्क को सामने रखते हुए, अपने इदारा को सामने रखते हुए, अपने ज़ात से आगे देखते हुए ये फैसला लिया गया और ताहया एक्सटेंशन को रिजेक्ट किया गया ताकि पाकिस्तान में मुतनाज़ा से आईनी किरदार अदा किया जाए, आईनी किरदार अदा किया जाए। और अब जो खान साहब इस वक्त कर रहा है, मैं आपके थ्रू खान साहब को और इन सारे कुव्वतों को पैगाम पेश कर रहा हूं कि आप ये खेल खेलना अभी बंद करें। ना पाकिस्तान ये अफोर्ड कर सकता है, ना पाकिस्तान के अवाम ये अफोर्ड कर सकता है। और जो आप प्रेसिडेंट्स आज डाल रहे हो, ये पाकिस्तान की मुस्तकबिल के लिए बहुत ही खतरनाक होगा। मेरा चंद सवालात है। अगर हकीकी आजादी आपका मकसद है, अगर जमहूरियत आपका मकसद है, अगर आपका मकसद ये नहीं है, if you don't want to thwart the transition from a controversial rule to a constitutional rule, then why has Mr. Khan chosen the very week when the appropriate files must move to the appropriate ministries for the nomination of the new Chief of the Army Staff? अगर आप हकीकी आज़ादी के लिए चल रहे हो, अगर आपका मकसद वही धमकी मार्शल लॉ या फौरन इंतखाबात आज भी नहीं है, तो फिर इसी हफ्ता को आपने क्यों चुना है कि आप कल ही ऐलान करेंगे अपना लॉन्ग मार्च? अगर आपका मकसद हकीकी आज़ादी है और पाकिस्तान को एक बार फिर आमरीत की तरफ धकेलने नहीं है, तो आपने पिंडी क्यों चुना है कि आप वहां से खिताब करेंगे? ये साफ हमें बताता है कि खान साहब के इस वक्त और खान साहब के जो बैकर्स है उसका मतलब क्या है? उनका मतलब है कि ये कानूनी आईनी प्रोसेस को मुतनाज़ा किया जाए, इस पे सियासत खेला जाए, एक बार फिर इस मुल्क की किस्मत के साथ खेला जाए। और we cannot afford कि एक आदमी की अना की वजह से इस किस्म की सियासत किया जाए। तो मेरा खान साहब से मुतालबा है कि आप ऑपोजिशन में हो, आपका सियासत करना आपका हक है, एहतजाज करना आपका हक है, लेकिन आप इस प्रोसेस को मुकम्मल करने दें, इस प्रोसेस को मुकम्मल होने दें आईनी और कानूनी तरीके से, और उसके बाद सो बिस्मिल्लाह पिंडी में आके जलसा करे, इस्लामाबाद में आके जलसा करे, अपने मुतालबात को बार बार दोहराते रहे। मगर अगर आप इसी हफ्ता और वो भी पिंडी से ये तमाशा करेंगे तो डोंट बिलीव कि आप किसी को फूल कर रहे हो। फिर सब जानते हैं कि आपका मकसद क्या है, कि आपने एक बार फिर इस मुल्क की जमहूरियत के साथ खेलना है। इस मुल्क की मईशत का जो नुकसान आपने पहुंचाया है वो तो आपने पहुंचाया है, और आपका ये लास्ट डिच एफर्ट है कि ये जो इंस्टीट्यूशनल फैसला किया गया कि हम मुतनाज़ा से आईनी किरदार अदा करेंगे, ये आपका लास्ट डिच एफर्ट है कि उसको भी सैबोटाज किया जाए, और वही धमकी जो आपने हमें अदम एतबार के वक्त दिया एक बार फिर करवाने जा रही है कि या जल्दी इंतखाब करो या मार्शल लॉ होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन ने कल भी, माजी में भी ऐसे हर साजिश का मुकाबला किया, हर साजिश को नाकाम करवाया, और आज भी जो आपका साजिश है इस साजिश को भी हम नाकाम करवाएंगे। लेकिन
آپ سے اس لیے درخواست کر رہے ہیں کہ ہم سب سیاستدان ہیں، ہم نے سب پاکستان میں رہ کے سیاست کرنا ہے، اپنے عوام کا نمائندگی کرنا ہے، اور جیسے ہم اس قسم کی سیاست سے گریز کر سکتے ہیں، خداحافظ کہہ سکتے ہیں، تب پاکستان بطور ایک ریاست ترقی کرے گا، پاکستان کی جمہوریت ترقی کرے گا، پاکستان کی معیشت ترقی کرے گا۔ لیکن جب تک اس قسم کے کھلونے رہیں گے جو ہمارے ملک اور نظام کی قسمت کے ساتھ کھیلتے رہیں گے، تب اس کا جو نقصان ہے وہ پاکستان کے عوام کو اٹھانا پڑے گا۔ تھینک یو۔ جی ستی صاحب۔ ڈاکٹر رزاق علی ڈاکٹر وزیر خارجہ بننے کے بعد ظاہر ہے کہ جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں پاکستان کا ایک الگ فیس جو ہے وہ دنیا میں نظر آیا۔ میں آپ سے پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ محمد بن سلمان کا جو دورہ پاکستان تھا وہ اچانک جو ہے وہ مؤخر ہوا، کیا اس میں عمران خان کے لانگ مارچ کا کوئی کردار ہے یا ان کی ذاتی مصروفیات؟ پاکستان یہ جو ماضی میں آپ نے دیکھا انفارچونیٹلی 2014 میں ایک دھرنا چل رہا تھا، اور اس وقت پریزیڈنٹ شی کا دورہ آفیشلی اسکیجول بھی تھا اور اس کو آنا بھی تھا اور سارے چیزیں طے تھے، اور خان صاحب نے اپنے انا کو آگے رکھتے ہوئے اس ٹرپ کا سیبوٹاج کیا، اور اس کا نقصان تو خان صاحب نے نہیں بھگتنا پڑا ہے، میاں صاحب نے نہیں، پاکستان کے عوام کو بھگتنا پڑا۔ ہمارے سارے جو پروجیکٹس تھے وہ اس کی وجہ سے ڈیلے ہوئے۔ اس وقت میں وزیر خارجہ کے حیثیت سے یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ ایم بی ایس کا جو دورہ ہونا تھا اس کا ری اسکیجولنگ کی وجہ صرف اور صرف خان صاحب کی لانگ مارچ ہے۔ وہ اس لیے کہ شاید ہمارا کوئی سٹاپ اوور بھی ڈیلے کیا گیا، مگر ایک تو دوسرے ملک جہاں کراؤن پرنس نے جانا تھا وہ بھی ڈیلے ہوا۔ مگر میں ضرور سمجھتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا اس میں تھوڑا بہت اس کا بھی انفلوئنس ہوا ہوگا کہ مگر میں ضرور سمجھتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا اس میں تھوڑا بہت اس کا بھی انفلوئنس ہوا ہوگا کہ اگر اس وقت اس قسم کا تماشا چل رہا ہے تو ڈپلومیٹک مشکلات پیدا ہوں۔ جی ستی صاحب۔ سر یہ بتائیے گا کہ جب اتنا کچھ ہو گیا 9 اپریل سے لے کے اب تک، پہلے آپ کو انہوں نے آئین توڑا، غیر قانونی طریقے سے اسمبلی کی کوشش کی، پھر ایک سائفر آیا، وہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ بھی غیر قانونی ہے یا وہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، تو حکومت کو کیا ایسی مجبوریاں ہیں کہ کوئی قانونی کارروائی نہیں کرتے ان کے خلاف؟ کن کے خلاف؟ عمران خان صاحب کے خلاف۔ اب تو جسٹیفائی ہو گیا کہ انہوں نے آئین بھی توڑا ہے، انہوں نے اور بھی کئی ایسی باتیں کی ہیں جو پہلے کسی حکمران نے نہیں کی۔ وہ ایسے باتیں تو کر رہے ہیں۔ آج کا پریس کانفرنس کا مقصد تھا کہ میں آپ کو پاکستان کے عوام کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ یہ حرکتیں اور یہ باتیں اور اس قسم کی سیاست کا مقصد کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارا جو لیگل اور آئینی طریقہ ہے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا، اس کو متنازع بنانے، اس پہ سیاست کھیلنے کے لیے، اور اس کا ہم سخت مزاحمت کرتے ہیں، اور اس کا جو کانسیکوینسز ہیں وہ تو پاکستان کی جمہوریت اور ہمارا پورا نظام کے لیے ہو سکتا ہے۔ اس کے تحت میں خان صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہوش کا ناخن لے، اور کوئی مشکل نہیں ہوگا کہ 1-2 ہفتہ یہ اپنا مارچ ڈیلے کرے، کہ پروسیس کو پورا ہونے دے، تاکہ میں بھی یہ الزام نہیں لگا سکوں کہ آپ نے یہ مارچ صرف کیا کہ آپ نے یہ پروٹیسٹ کو متنازع کیا۔ جہاں تک لیگل ایکشن ہے وہ تو آپ لا منسٹری اور انٹیریئر منسٹری سے ضرور سوال پوچھے۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ جہاں بھی قانون توڑا ہے تو اس کا رول آف لا عمل ہونا چاہیے۔ جی بلاول صاحب، ایک آبزرویشن ہے اور ایک کوشچن ہے۔ مجھ سمیت اعجاز صاحب اور نگرا بھی، ہم لوگ جو ہے پارلیمان آفس بھی کے لیے وہاں پہ کور کرتے ہیں۔ ہمیں ایک جو مسئلہ درپیش ہے وہ آپ کی کوریج کا ہے۔ وہاں پہ ہمارے لیے کوئی پراپر آپ کی کوریج کا انتظام نہیں۔ جو افسران جو پارلیمان آفس کے ہیں یا پی آئی ڈی کے ہیں وہ اس قابل نہیں ہے کہ آپ کی جو کوریج ہوتی ہے وہ ہم تک پہنچا سکے۔ آپ کے بہت سارے دورے ایسے تھے جو مسنگ ہوئے ہم سے، اور آپ کی کوریج جو نہیں ہو سکی، بہت امپورٹنٹ دورے تھے۔ اس حوالے سے بھی آپ ضرور کیجیے گا۔ دوسرا جو میرا سوال ہے وہ یہ ہے کہ ایز اے پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین،
کیا آپ آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے وزیر اعظم کو کوئی مشورہ دینے جا رہے ہیں، یا آپ کی اس میں کنسلٹنسی شامل ہے، یا پھر وہ خود ہی وزیر اعظم جو بھی فیصلہ کریں گے وہ آپ کو قبول ہو جائے؟ جہاں تک آرمی چیف کو تعیناتی ہے، قانون کے تحت وزیر اعظم کا اختیار ہے. وزیر اعظم جو بھی آرمی چیف تعین کرے گا، پورا قوم اس کو اپنا سپہ سالار مان کے اسی طریقے سے اس سلسلہ کے ساتھ دے گا. اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی سمجھتا ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب اپنا قانونی جو کام ہے وہ صحیح طریقے سے کیا جائے، اور ہم بالکل ہی ان کو سپورٹ کریں گے. جہاں تک میڈیا کا آپ کا ایشو ہے، اس پہ ہم بالکل ریویو کرتے ہیں. شاید یہ ایک نیا صورتحال پیدا ہوا ہے جہاں وزیر خارجہ ایک پارٹی کا چیئرمین بھی ہو، تو اس کوآرڈینیشن کو بہتر کرنے کے لیے ہم کچھ سوچتے ہیں کیسے کیا جا سکتا ہے. جی فرقان صاحب، علی فرقان صاحب. سر آپ نے عمران خان کے ساتھ علی فرقان صاحب سر یہ جاننا چاہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے وہ اس ٹرانزیشن متاثر کرنے کے لیے ہے، جو متنازع کرنے کے لیے اس آپ حکومت میں ہے، ایک پارٹی کے سربراہ ہے، پیش بندی آپ نے اس کے لیے تو کر رکھی ہے جس سطح پہ، یا ہم دوبارہ اسی طریقے سے دوبارہ پریس کانفرنس سنیں گے؟ میں نے جو کہنا تھا اس کے حوالے سے میں نے اپنے پریس کانفرنس میں کہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پوائنٹ پہ کم فوکس کیا جا رہا ہے کہ اس لانگ مارچ کا مقصد راولپنڈی میں شروع کرنا، اب انہی ڈیٹ سے نتھی کرنا جن ڈیٹس پہ یہ سارے سمریز نے موو کرنا ہے. صاف مجھے I don't have to be a leader of a political party or a foreign minister of the country to be able to see. بچہ جانتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ اس تعیناتی کو متنازع کرنا چاہتا ہے، اس پہ سیاست کھیل رہا ہے. یہ جو ٹرانزیشن، جو انسٹیٹیوشنل ڈیسیجن کہا گیا ہے متنازع سے آئینی کردار تک، اگر یہ ٹرانزیشن پورا ہوا تو خان صاحب جیسے کافی لوگوں کی جو سیاست ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور اس کو روکنے کے لیے ایک لاسٹ ڈچ ایفرٹ کیا جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ صرف اپنے ذات کے لیے سوچتے ہو، پھر اس کا نقصان صرف خان صاحب کو نہیں بھگتنا پڑے گا، پاکستان کے عوام کو بھگتنا پڑے گا. میرا جو اپیل ہے خان صاحب سے وہ یہی ہے کہ وہ سیاست کرتے رہے، سیاست کے دائرے میں رہے. اس کھیل کے جب وہ حصہ بنے گا تو وہ ایک خطرہ راستہ پہ اپنا سفر کر رہا ہے. اور he can avoid all of this by announcing an appropriate date for his march that does not clash with the process of the appointment of the army chief. اجاز صاحب، اگر سوال کچھ شارٹ ہو تاکہ کافی لوگ سوال کرنا چاہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے میں تو چھوٹا سوال ہی پوچھتا ہوں. جی جیسے کل آپ نے چھوٹا سا ابھی آپ نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب پنڈی جانا چاہتے ہیں، تو ایک زمانے میں آپ کو یاد ہوگا آپ نے بھی کہا تھا کہ پنڈی میں دھرنا دینا چاہیے. تو آپ کے خیال میں عمران خان پنڈی میں کہاں دھرنا دینا چاہتے ہیں، کس کے خلاف پنڈی جا کر احتجاج کرنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب اپنا جو سیاست ہے، اپنا جو احتجاج ہے، وہ اس پروسیس سے لنک کروا رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہی ڈیٹس چنے گئے ہیں جس سے یہ بیوروکریٹک جو پروسیجرز ہے اس تعیناتی کے لیے اس کو ان کو ہونا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ پنڈی جانا چاہ رہا ہے. جب ہم پنڈی جانا چاہ رہے تھے تو اس وقت نہ کوئی تعیناتی ہو رہا تھا، نہ ایسے کوئی چیز چل رہا تھا. ہاں ہم اس لیے جا رہے تھے کہ دسمبر 27 کا برسی تھا، اور ہم چاہ رہے تھے کہ ایک بار ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی اسی شہر میں منایا جائے جہاں شہید بی بی شہید ہوا. جو خان صاحب سیاست کی کوشش کر رہے ہیں اس تعیناتی پہ، he is going to not only damage institutionally ایک ادارہ جو کہ ہم نہیں چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ ٹرانزیشن مکمل ہو جائے، مگر اس کا خطرناک کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں پاکستان کی جمہوریت کے لیے. اور خان صاحب کی غلط فہمی ہے کہ یہ اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کی جمہوریت کو نقصان پہنچے گا تو اس کا ذات کو کوئی سیاسی فائدہ ہوگا. تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی ایسے مور آ جاتا ہے تو خان صاحب کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے غیر جمہوری قوتوں کو فائدہ ہوگا. سہیل صاحب، سہیل.
चेयरमैन साहब ये बताएं, एक तो योम तासीस आ रहा है, पर आपकी क्या स्ट्रेटजी है या आप इसको जश्न के तौर पे मनाएंगे अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए? दूसरा, एक शख्स के बारे में आपने असेंबली में कहा था कि इस शख्स को मैं बड़ा पुराना जानता हूँ, क्या आप उस शख्स के ज़रिए या उस शख्स को या उसके बॉस को आप ये कहेंगे कि वो दोबारा असेंबली में आ जाएं? पहला हिस्सा क्या था आपका सवाल का? हाँ, यौम तासीस का। अभी तक इसलिए कि बलूचिस्तान और सिंध के काफ़ी ऐसे अजला हैं जहाँ पानी मौजूद है, और जहाँ से पानी निकल भी गया है वहाँ अभी तक तबाही है, मुश्किलात हैं। और हमारा फाउंडेशन डे का रवायत जो मैंने खुद डाला था कि पूरा पाकिस्तान से हमारा पार्टी मोबिलाइज हो जाता है और एक स्पॉट पे जमा होकर हम अपना यौम तासीस मनाते हैं। तो इस साल ये सैलाब की वजह से हमने फैसला किया कि डिस्ट्रिक्ट वाइज पार्टी जो है अपने अपने इलाकों में वो नवंबर 30 को अपना यौम तासीस मनाएंगे। और ये मेरे पार्टी के लिए, मेरे डिस्ट्रिक्ट तंजीम्स के लिए एक कंपटीशन है कि वो जिस तरीके से और जिस अंदाज से अपने शहर में, अपने डिस्ट्रिक्ट में यौम तासीस मनाएंगे, और हम फिर आखिरी वक्त पे ये फैसले करेंगे कि किस शहर में मैं खुद पहुंचूंगा अपना खिताब करने के लिए। मगर हम एक सेंट्रलाइज जो फंक्शन है वो इस वक्त नहीं कर रहे हैं, हम डिस्ट्रिक्ट वाइज कर रहे हैं। जहाँ तक वो शख्स जिसको मैं पुराना जानता हूँ वो उस पर मैं बस आपको कहूँगा वो स्पीच एक बार फिर ज़रा सुन लें। अलमदार साहब। शुक्रिया फैसल भाई। बिलावल साहब, मेरे सवाल के 2 पॉइंट हैं। एक शॉर्ट सवाल। आपने कहा कि इमरान खान, यानी कि आपको जो आपने खदशा ज़ाहिर किया कि इमरान खान इस तैनाती को यानी कि साजिश करना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि पीपल्स पार्टी की जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ और आपकी तकलीफ हम समझ सकते हैं, लेकिन क्या सिर्फ इस वक्त मुल्क का मसला सिर्फ इमरान खान है? मेरी पूरा सवाल सुन लें कि दूसरी तरफ अगर हम देखें तो मुल्क में सैलाब है, अवाम मर रहे हैं, अवाम को इस वक्त ज़रूरत है, लेकिन आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो पहला हिस्सा था उसमें आपने अवाम की कोई बात नहीं की, इमरान खान ही टारगेट है। तो क्या आइनी और कानूनी तरीके से इमरान के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होती, और क्या इस वक्त इमरान तरजीह होनी चाहिए या अवाम? जहाँ तक आपकी पहले हिस्सा है, सैलाब ही प्रायोरिटी, और ना सिर्फ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, अगर आप कल का प्रेस कॉन्फ्रेंस या हर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, हर वो इंटरेक्शन, जब से बारिश शुरू हुआ मैं इस कौम को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि सबसे एक ही प्रायोरिटी होना चाहिए, और जो सैलाब मुतासर है। मैंने अपना यूरोप का दौरा उन दिनों में कैंसिल किया जब पूरा पाकिस्तान को ये अंदाज़ा नहीं था कि ये जो बारिश का तबाही है ये सैलाब के नतीजे में मुकम्मल होगा। और उसके बाद भी हमारा पूरा कोशिश ये रहा है, हमारा पूरा फॉरेन पॉलिसी पहले तो काफ़ी डाइवर्स एम्स था, लेकिन अब हमारा बिल्कुल नैरो फोकस है कि मौसमी तब्दीली के नतीजे में और हमारा रिकन्स्ट्रक्शन, रिहेबिलिटेशन के जो ज़रूरियात हैं हमारे सैलाब मुतासरीन को मदद पहुँचाने के। मेरे सारे ट्रिप्स अब उसके बाद हमने तो पूरा यूनाइटेड नेशंस को सैलाब मुतासरीन के फोकस पे डाल दिए थे, और यही आज भी फोकस होना चाहिए। अगर आप समझते हो कि आपके इलाका पे सैलाब नहीं आया, बारिश नहीं हुआ, आपका घर तबाह नहीं हुआ, आपका कारोबार तबाह नहीं हुआ, आपकी दोस्तों को, साथियों, आपके जाने वालों को नुकसान नहीं पहुंचा गया और इसलिए आप बच चुके हो, ये एक गलत फहमी होगा। सैलाब मुतासरीन खुद तो मुतासर हुए हैं और हमें उनका मदद तो करना चाहिए, इसलिए कि उनका भी ज़रूरत है, लेकिन पूरा पाकिस्तान की इसलिए ज़रूरत है कि अगर सही तरीक़ा से इस इशू को हैंडल नहीं किया जाता तो जो मुआशरी हालात होंगे, जो मुआशरी असरात होंगे, वो इन इलाके तक महदूद नहीं होंगे जहाँ ये सैलाब है, ये पूरा पाकिस्तान पे इसका असर होगा। और अनफॉर्चुनेटली इसलिए कि सैलाब तो गिलगित बल्तिस्तान, जनूबी पख्तूनख्वा, जनूबी पंजाब, सूबाए सिंध, सूबाए बलोचिस्तान में हुआ है, और वहाँ मुश्किल होता है आपका बयानिया सियासी मेन स्ट्रीम पे लेकर आना। और जिस रूट पे खान साहब सफ़र कर रहा है वहाँ का सियासत ज़्यादा असर करता है हमारा कौमी अटेंशन पे। अनफॉर्चुनेटली वी हैवंट मैनेज्ड टू गेट दैट। इसी को हमें फोकस करना चाहिए। मैंने कल का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कहा, जब कोविड आया था और हमें साफ नज़र आ रहा था कि ये पूरा मुल्क का मसला है, पूरी दुनिया मुश्किल में है, उन दिनों में हमने PDM शुरू किया था, हमने अपना लॉन्ग मार्चेस करने थे, अपने सिलसिला। मैंने अचानक रुक कहा कि दिस इज़ अ
ایمرجنسی کیٹاسٹرفی نیچرل کیٹاسٹرفی اور خان صاحب جیسے بھی ہے ملک کا وزیر اعظم ہے اور ان کو ہم کہتے ہیں کہ آگے بڑھے والے سے شروع انفارچونیٹلی سیلاب کے وقت ہمارا مخالفین نے اس قسم کی سیاست نہیں اپنایا ہے. عثمان خان سما ٹی وی سے میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کے فادر بھی صدر رہے ہیں صدر مملکت اور اپنے اختیارات اپنے ہاتھ سے پارلیمنٹ کو دیے. آج ایک صدر جس بلڈنگ میں بیٹھا ہوا ہے اس کے آئینی کردار کے اوپر آپ کیا کہیں گے اور کیا پی ڈی ایم کی حکومت کو یہ خوف ہے کہ اگر تعیناتی کی سمری ایوان صدر گئی تو کوئی گڑبڑ جو ہے عارف الوی کر سکتے ہیں کوئی ڈیلے ٹیکٹکس یوز کر سکتے ہیں؟ جہاں تک عارف الوی صاحب کا کردار ہے صدر عارف الوی کا پہلے امتحان لیا گیا ہے کہ کیا صدر عارف الوی پاکستان کے ساتھ پاکستان کے آئین کے ساتھ پاکستان کے عوام اور جمہوریت کے ساتھ اپنا وفاداری دکھائے گا یا خان صاحب سے دوستی نبھائے گا. اور عدم اعتماد کے وقت صدر عارف الوی نے غیر آئینی کام کرتے ہوئے غیر آئینی طریقے سے اسمبلی کو ڈیزالو کروانے کی کوشش کی. آخری چانس ہے الوی صاحب کا. امید ہے کہ اس بار آئین اور قانون کے تحت ساری چیزیں چلیں گے. اگر صدر عارف الوی نے کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پھر صدر عارف الوی کو اس کا نتیجہ بھی بھگتنا پڑے گا. نقوی صاحب بلاول صاحب ابھی جو عمران خان پر JLT بنی ہے اس پر حملے کے خلاف پنجاب حکومت کی اس میں وفاق کا کوئی نمائندہ شامل نہیں. کیا جو JLT کا فیصلہ ہوگا وفاقی حکومت کو قبول ہوگا؟ وفاق کا نمائندہ شامل نہیں ہے تو نہ ہو، مگر وہ جو تحقیقات ہیں وہ صحیح طریقہ سے اپنا کام کرنا چاہیے. اور اگر غیر جانبدار طریقہ سے یہ نہ صرف انویسٹیگیشن ہوا اور اس کا رپورٹ بھی غیر جانبدار طریقہ سے بنتا ہے تو میرے خیال میں نہ صرف میں مگر پورا قوم اس کو قبول کرے گا. اگر اس سے سیاست کھیلا جا سکتا ہے، کھیلنے کی کوشش کیا جاتا ہے تو obviously یہ بھی متنازع ایک قدم بنے گا. ذوالفقار گرام بلاول صاحب، ابھی پریزیڈنٹ زرداری صاحب جب یہاں پہنچے تھے اور اسحاق ڈار سے ملاقات ہوئی تو سمجھ بھی یہ ہے کہ مشاورت مکمل ہو چکی ہے اور پھر مسلم لیگ نون کے اسٹیٹمنٹ بھی ہے خواجہ سعد رفیق اور باقیوں کے کہ منڈے سے جو ہے وہ ٹرانزیشن کا جو عمل ہے اسمبلی پرامن طریقے سے ہو جائے گی. لیکن ابھی آپ کی پریس کانفرنس سے لگ رہا ہے کہ کوئی غیر معمولی سیاسی صورتحال پیدا ہوئی ہے. تو کیا سر آپ سمجھ رہے ہیں کہ 24 گھنٹوں کے اندر کوئی صورتحال پیدا ہوئی ہے جس سے ہم سمجھیں کہ ٹرانزیشن کا کوئی معاملہ ہو رہا ہے، لانگ مارچ کا ایشو ہے یا کوئی اور بھی سیاسی صورت؟ تو جہاں تک صدر زرداری کا یا پیپلز پارٹی کا موقف ہے، آئی تھنک صدر زرداری کا اسٹیٹمنٹ بھی اس حوالے سے آیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کا اختیار ہے کہ آرمی چیف کا تعیناتی ہو اور ہم سب پہ اعتماد بھی کرتے ہیں کہ یہ قانونی اور لیگل طریقے سے پروسیس بھی مکمل ہوگا اور جو بھی اپوائنٹ کیا جائے گا وہ پورا قوم اس کو سپہ سالار قبول کریں گے. جہاں تک میرا آج کا پریس کانفرنس ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی چند ہفتوں کا سلسلہ کے نتیجے میں، چند دنوں کے ہفتے کے نتیجے میں، یہ خان صاحب کے شروع دن سے، جیسے میں نے آپ کے سامنے کرونالوجیکلی سمجھایا اپنا پریس کانفرنس میں کہ عدم اعتماد کے وقت اس نے آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کیا، یا ایکسٹینشن آفر کیا تاکہ وہ متنازع سے آئینی جو ٹرانزیشن ہمارے ادارے کے ہونے ہیں اس کا وہ سیبٹاج کر سکے اور ہمیں وہ جلدی الیکشن یا مارشل موقع ہم کی چلا سکے. مئی کے لانگ مارچ کے دوران اس کا یہی مقصد تھا، وہ بھی ناکام ہوا. کل جب میں نے سنا کہ شاید کل یا پرسوں خان صاحب اعلان کرے گا اور وہ پنڈی پہنچیں گے تو میں نے سمجھا کہ یہ تو تھوڑی سی عجیب بات ہے کہ انہی دن کے لیے انتظار کیا جائے، انہی دن کے لیے انتظار کیا جائے کہ جب آپ کو پتہ ہے، مجھے پتہ ہے، قانون اور آئین کے تحت یہ فیصلے موو کرنا ہے، پھر اسی شہر کو چننا ہے جو ان دنوں میں فوکس میں ہوگا. تو ضرور مجھے یہ لگے گا کہ سیاد خان صاحب
वही साजिश को बरकरार रखते हुए उसी ट्रांजिशन को जो मुतनाज़ा किरदार से आईनी किरदार हम सब चाहते हैं कि अपनाया जाए, उसी को सैबोटाज करने के लिए, वही धमकी को दोहराने के लिए कि मार्शल लॉ होगा या मेरे इलेक्शंस अब होंगे, उसी को दोहराने के लिए ये सिलसिला चल रहा है। एंड द प्रॉब्लम इज कि इस कोशिश से हमारे इदारे मुतनाज़ा होते हैं बिला वजह, हमारा एक बहुत बहुत खतरनाक प्रेसिडेंट सेट हो रहा है कि इमरान समझता है कि एक दिन आके चले जाएगा या ये हरकत करके पता नहीं क्या नतीजे निकलेगा। हर 3 साल बाद पिंडी में धरना होगा अगर इस तरीके से हम सियासत खेलेंगे, और ये पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान के इदारे के लिए बहुत ख़तरनाक प्रेसिडेंट है। मैं पाकिस्तान की सियासत को ये रुख लेते हुए नहीं देखना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई सियासतदान उठे और किसी जनरल को कह दे जिंदाबाद, और कोई दूसरा सियासतदान उठे और किसी दूसरे जनरल को कह दे मुर्दाबाद। ये एक गैर सियासी प्रोसेस होना चाहिए। अगर ट्रांजिशन एक इंस्टीट्यूशनल फैसला लिया गया है कि हमने मुतनाज़ा से आईनी किरदार अदा करना है, तो हमें उस ट्रांजिशन को फैसिलिटेट करना चाहिए। हमारा ये कोशिश नहीं होना चाहिए कि हर मौके पे और हर तरीके से हम इनको प्रोवोक किया जाए, वर्गलाया जाए, मजबूर किया जाए कि गैर आईनी और गैर कानूनी रवाया अपनाया जाए। तो इसलिए मैंने समझा ज़रूरी है कि इस अहम इशू पे मैं आपसे अपना थॉट शेयर करूँ। मलिक सईद साहब। बिलावल साहब, मलिक सईद बोल टीवी से। मेरा सवाल ये है कि कल जब तहरीक अदम एतमाद लाई जा रही थी तो पीडीएम में छोटी जमातें भी साथ थी। आज जब आर्मी चीफ की तैनाती का मामला हो रहा है तो आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म को उन पर को एतमाद में लेना चाहिए, और या पीपल्स पार्टी ये समझती है कि बगैर किसी मशावरत के वज़ीर आज़म जो भी नाम देंगे वो काबिल कबूल होगा? और दूसरा सर कि गवर्नर की जो सीट है वो बड़े अरसे से खाली है और उस पर जो एतादी हैं उन पर कोई बातचीत चलने की इतलात भी आ रही थी, उस पर फैसला क्यों नहीं हो पा रहा? जहाँ तक मुशावरत की बात है, मेरे ख्याल में जब वो फाइल्स मूव करना शुरू हो जाते हैं तो सब वज़ीर आज़म का फ़ैसला को तो सपोर्ट करेंगे, मगर ज़रूर वज़ीर आज़म साहब का एक मुशावरती अमल भी उसमें होगा। इस वक्त इसलिए काबिल उस वक्त है कि हमारा वज़ीर आज़म साहब का जो कोविड का सिलसिला चल रहा है, तो जैसे वो निकलता है तो हमारे साथ भी और दूसरों के साथ एक इंटरेक्शन हो सकता है, मगर उसूली तौर पे जो कानूनी तरीका है, जो आईनी तरीका है, हम सब उसको सपोर्ट करते हैं। दूसरा आपका वो गवर्नर पे में तो बिल्कुल आप जिन्होंने ये फैसले करना है उनसे ज़रूर, जहाँ तक मेरा ख्याल है, मेरा as far as I was aware, ANP ने गवर्नर बलोचिस्तान, गवर्नर पख्तूनख्वा लेना था, और PDM के शामिल जमातों को ये सोचना चाहिए कि क्या हमारा इस पे कंसेंसस ना बनने की वजह से खान साहब को एक मुफ्त में एक्स्ट्रा गवर्नर मिल रहा है, और उसको ज़रूर जो भी वजह है कि ये इस फैसला पे अमल नहीं हो रहा था, मेरे ख्याल में इस पे अमल होना चाहिए। मोहसिन चेयरमैन साहब, मोहसिन 24 न्यूज़ से ये पूछना था, पिंडी का आपने कहा